सियासी जमातों ने MQM की कुल जमाती कॉन्फ्रेंस का बायकॉट क्यों किया? हम क्या शरीफ हुए, सारा जमाना बदमाश हो गया। सियासी जमातें MQM को शक की नजरों से क्यों देख रही हैं? क्या पाक सरजमीन पार्टी और MQM इंतखाबात में इत्तेहादी बनेंगे? MQM 22 अगस्त के बाद कहां खड़ी है? पूछेंगे MQM पाकिस्तान के सीनियर रहनुमा डॉक्टर खालिद मकबूल सिद्दीकी से। गुड इवनिंग एंड अ वेरी वार्म वेलकम टू द शो। MQM पाकिस्तान 22 अगस्त 2016 के बाद एक नई शनाख्त के साथ सामने आ गई। कायद से अलहदगी इख्तियार कर ली और एक नया पैगाम ये दिया कि अब हमारा एक नया सफ़र है। गुज़िश्ता एक साल से MQM अपनी शनाख्त को मनवाने की जिद्दोजहद कर रही है, मगर इस नई शनाख्त पर सियासी जमातों की जानिब से बार बार शकूक व शुबहात का इजहार किया जा रहा है। ख़ासतौर पर PSP खुलकर बार बार इल्ज़ाम लगाती रही कि MQM लंदन और MQM पाकिस्तान असल में एक ही जमातें हैं और अलहदा नहीं हुई। बड़ी कोशिश की MQM ने, बड़ी तवज्जो दी इस बात पर कि वो ये साबित कर सकें कि उनका ताल्लुक नहीं है अब MQM लंदन के साथ। हाल ही में हमने देखा कि MQM ने एक साल को सेलिब्रेट भी किया और साथ ही साथ एक दावत दी, ऑल पार्टी कॉन्फ्रेंस थी और उसमें वो चाहते थे कि तमाम लोग शामिल हों और MQM पाकिस्तान का जो एक साल इस नए सफ़र में मुकम्मल हुआ है इसको सेलिब्रेट किया जाए। जब ये ऑल पार्टीज़ कॉन्फ्रेंस बुलाई गई तो हैरत अंगेज़ तौर पर पाक सरजमीन पार्टी और MQM हकीकी ने मस्बत रवैये का इजहार किया, मगर दीगर अहम सियासी जमातों ने अचानक कॉन्फ्रेंस में शिरकत से इनकार कर दिया। इस पर फारूक सत्तार साहब ने गिला भी किया और ये भी कहा कि लगता है कि हमारी हुब्बुल वतन शक किया जा रहा है। लेट्स वॉच हिम। हम क्या शरीफ हुए, सारा जमाना बदमाश हो गया। अपने रास्ते अलहदा किए, अपने रास्ते जुदा कर लिए। किसके लिए किए? क्या वो जमातें पाकिस्तान की जमातें नहीं हैं? उनका कौमी मफाद से कोई सरोकार नहीं? उन्हें मुल्क के इस्तेहकाम से कोई गर्ज नहीं है? मैं तो उनको आज एक्सपोज कर रहा हूं जो ना उस 22 अगस्त में मेरे साथ खड़े हुए थे और गोया कि उन्होंने तो 22 अगस्त की तौसीक की है ना आकर। MQM के सीनियर रहनुमा डॉक्टर खालिद मकबूल सिद्दीकी हमारे साथ मौजूद हैं। थैंक यू सो मच फॉर जॉइनिंग अस। बहुत बहुत शुक्रिया। खालिद साहब, ये क्या वजह हुई? फारूक सत्तार साहब ने तो अपने अंदाज से कहा, मगर क्या वाकई ट्रस्ट डेफिसिट है? अभी तक आप पर इत्माद नहीं कर रहे हैं बाकी लोग? देखिए, जैसा कि आपने शुरू में कहा ना कि वो MQM पाकिस्तान ने MQM लंदन से अपना रास्ता जुदा कर लिया। देखिए, MQM लंदन तो कोई पार्टी है ही नहीं, ठीक है। पाकिस्तान 22 अगस्त को जो कुछ हुआ वो ये था कि पाकिस्तान की हुर्मत पर एक सवाल उठ गया था और वो हुर्मत पे सवाल दरअसल खुद MQM की बुनियादों पर एक वार था। तो MQM को जो करना था वो किया। आज तक पाकिस्तान की तारीख में किसी भी सियासी जमात ने पाकिस्तान की हुर्मत के नाम पर वो स्टैंड नहीं लिया जो कि MQM ने लिया, अपने लीडर के ख़िलाफ़ लिया, और आइंदा भी पाकिस्तान की हुर्मत पे हम स्टैंड लेते रहेंगे। पहली बात है। दूसरी बात ये कि किसी को एतबार नहीं आ रहा, किसी को यकीन नहीं आ रहा, हम यकीन दिलाते रहे। हमें यकीन दिलाने की कोई ज़रूरत नहीं है, हमें किसी के सर्टिफिकेट की भी ज़रूरत नहीं है, हमने करके दिखाया है। क्या पाकिस्तान की तारीख़ में किसी सियासी जमात के कारकुनों ने, अहदेदारों ने अपने किसी लीडर के पाकिस्तान मुखालिफ नारों, पाकिस्तान मुखालिफ इक़दामात, पाकिस्तान मुखालिफ तकरीर पर इस तरह का कोई स्टैंड लिया है? जब लिया ही नहीं है तो हम तो खुद एक मिसाल है पाकिस्तान के लिए। हमें किसी की सर्टिफिकेट की बिल्कुल ज़रूरत नहीं है। हाँ, कल जो हुआ उसमें आपने जो अपने इंट्रो में कहा है कि अचानक, ये अचानक को तलाश किया जा सकता है कि अचानक क्यों फ़ैसला हुआ। हम लोग गए, तकरीबन तमाम ही सियासी जमातों ने बड़ी अच्छी तरह, बड़े रिस्पेक्टफुली, बड़ी गर्मजोशी से हम लोगों से मुलाकातें की और अक्सर ने उसका वादा भी किया। ये भी सही है, कुछ जमातें जो हैं बाद में जाके अपना इस तरह के दावतनामे जो हैं वो अपनी पूरी फोल्ड में जाके उसको रखते हैं और फिर फैसला होता है। तो वो फैसला हो चुका होता रात को ही, एक ही ख़ास वक्त में 12 और 1 बजे के दरमियान इस तरह का फ़ैसला होना
बड़ा टाइमिंग भी बड़ी अहम है। बड़ी अहम बात आपने की, आपने कहा अचानक फैसला हुआ और मौजूद थे वो मुझे बता रहे हैं कि हम तो लॉबी में लोग मिले थे और वो बता रहे थे कि अभी आने वाले हैं लीडर्स, हम उनका वेट करें। और मतलब जो जैसे आपको पता है लीडर्स आते हैं उनके साथी पहले आ जाते हैं, तो यहाँ तक बात तय हो चुकी थी। ये वहाँ के सहाफ़ी मुझे बता रहे हैं कराची की। तो फिर क्या बात हुई, किसने रोका उनको? अच्छा, बहुत ज़्यादा ज़रूरी भी नहीं समझा जाता बाज़ सूरतों में कि आप नहीं आ पा रहे तो नहीं आ पा रहे होते, या आप हमें आगाह कर देते हैं। अगर कोई नहीं आ रहा था ना तो फ़ोन कर देता, हम नहीं आ पा रहे हैं, हमारी पार्टी का फैसला हुआ है कि नहीं शिरकत की जाए, आपने पिछली दफ़ा शिरकत नहीं की थी, कोई भी बात जो कि एक महज़्ज़ब माशरे में होना चाहिए। अगर हम ये मीडिया के ज़रिए देख रहे हों तो फिर अचानक और मीडिया में इसका आना बहुत सारे अहम सवालात को जन्म देता है। तो चलें वो करते हैं ना अहम सवालात, खालिद साहब आज कर लेते हैं। कौन था फिर ये? कोई कॉल्स गई हैं किसी तरफ से? मैं इस पे कोई क़यास आराई नहीं करूँगा, ये तो फिर मीडिया तलाश करे कि क्या हुआ, क्या हो सकता है। बहरहाल नहीं आए ना तो फिर पाकिस्तान के इश्यूज़ पे थे मामला। पहला पॉइंट ही इस्तेहकाम पाकिस्तान और उसको दरपेश ख़तरात। अच्छा, बहुत सारी जमातों ने ये कहा कि इन्होंने तो अपना एजेंडा तब्दील कर लिया था। भाई अगर एजेंडा तब्दील भी हो गया तो तब्दील होने के बाद क्या हुआ? अच्छा, एक तो ऐसा है नहीं, क्योंकि जो दावतनामा गया था उसमें एजेंडा लिखा हुआ था। दूसरा था करप्शन, तो करप्शन पे भागने कौन कौन भागना चाहता है कि उस पर बात ना हो पाए। और तीसरा था बल्दियाती निज़ाम। तो चले बाकी दो पे ना करते, पहले वाले भी कर लेते ना, पाकिस्तान का इस्तेहकाम और उसको दरपेश ख़तरात। कोई भी ऐसा एजेंडा नहीं था जो कि लोकल इश्यूज़ पर हो, कराची पे हो, कराची की इमदाद पर हो, महाजरों के रोने गाने पर हो। ये तो सारे नेशनल इश्यूज़ थे। जब नेशनल पार्टीज़ नहीं आई हैं और बहुत सारे शुबहात भी हुए, तो हमने यही ज़रूरी समझा कि जो 2-3 पार्टी आ रही थी जिनका ताल्लुक़ कराची से था, ये MQM में जो लोग पहले से थे, तो अगर हमें कभी करना ही है आपस में एक दूसरे के लिए, मामला ये कि हो क्यों रही थी, इसलिए हो रही थी कि ज़रूरत इलाक़ाई तौर पे भी, नीचे की सतह पे भी ज़रूरत इस बात की थी कि वो जो कशीदगी गैर ज़रूरी है, मसनूई है, थोपी जा चुकी है मुख्तलिफ़ सियासी जमातों के दरमियान कराची के अंदर, उसमें आसानियाँ पैदा की जाएँ। एक अच्छा मैसेज जाए निचली सतह पर तमाम जमातों के कारकुनों को कि भाई इख्तलाफ राय जो है इख्तलाफ नहीं होता, और इख्तलाफ भी दुश्मनी नहीं होती, बारह पीटी की ज़रूरत नहीं होती इस पर। अच्छा, इस पर फौरी तौर पर इसलिए किया कि रमज़ान ये बकरा ईद आ रही है, तो उससे पहले इसलिए उजलत में और क़िल्लत वक्त दोनों का हम शिकार हुए, लेकिन फिर भी हमने अपनी ऑर्गेनाइजेशनल कैपेबिलिटी के सहारे तमाम ही सियासी जमातों के पास खुद जाकर। बट यहाँ पे पीपल्स पार्टी और तहरीक इंसाफ ये भी कह रही है कि हमने तो कॉन्फर्मेशन दी ही नहीं, हमने दावतनामा रख लिया था फाइल में, जैसे कि हम उनको मुंह पे तो नहीं कह सकते थे कि हम नहीं आ रहे, सो वी टुक इट, बट फिर हमने सोचा कि हम नहीं जाते। अच्छा, इसका मैं आपको दिया ना, जब आपके नहीं आ रहे तो कोई बात नहीं है, आप हमें बता देते, ना भी बताते, लेकिन इतना क्या ज़रूरी हो गया था कि आपको मीडिया को बताना पड़ गया? और फिर मीडिया को बताते ना कि आपकी पार्टी ने इजाजत नहीं दी, आप लोगों ने ये तय किया। सो एस्टैब्लिशमेंट का हाथ आपको नजर नहीं आ रहा है इसमें? मैं इस पे मेरा ख्याल आप ही लोग बात कर सकें तो कर सकें, मुझे हो सकता है ना हो कोई एस्टैब्लिशमेंट का हाथ ना हो, लेकिन क्योंकि आपको PSP के पीछे तो नजर आता था बड़े अरसे तक। अच्छा, तो PSP के पीछे आपको नज़र नहीं आता था तो वो अलग बात है, लेकिन मामला ये है कि PSP तो आ रही थी ना, और MQM हकीकी भी आ रही थी, और अगर हमें ही सिर्फ करना है और फिर तो हम कराची के इश्यूज़ पे करेंगे, हम मिलकर दोबारा कर लेंगे कभी। ये आपको हैरानी नहीं हुई कि वो जमात जो सबसे ज़्यादा आपकी तनकीद कर रही थी वो एकदम वार्म हो गई आपके हवाले से, जबकि कुछ लोगों का कहना है हम तो पहले ही कह रहे थे ये इकट्ठे होंगे? अच्छा, वो ठीक है, अगर हो भी रहे तो कोई जुर्म नहीं है, और तो हो रहे अगर नहीं मगर अगर हो भी रहे तो कोई जुर्म नहीं है। बड़ी खुशी की खबर है सर, अभी ब्रेक कर देते हैं। नहीं खबर नहीं दे रहे ना, मैं कह रहा हूँ अगर हो भी रहे हैं तो कोई ऐसी परेशानी नहीं होनी चाहिए किसी को, और अगर नहीं हो रहे हैं और अपने अपने सियासी नज़रियात के साथ चलने और ज़िंदा रहने, और इख्तलाफात को सिर्फ इख्तलाफात और सियासी इख्तलाफात को सियासी इख्तलाफात रखने पे तैयार हैं कि भाई आपका अपना एजेंडा है, आप अपने तौर पे काम करें, हमारा अपना एक पॉलिटिकल पॉइंट ऑफ व्यू है, नज़रिया है, हम अपने पॉइंट ऑफ व्यू के साथ बात करते हैं। एक एनालिसिस है, पॉलिटिकल एनालिसिस ये है कि कराची की जमातें अलग अलग हुई, एक ही जमात थी अलग अलग हुई, उन सबको ये अंदाज़ा हो गया कि ये वोट बट जाएगा, ये इकट्ठे होने में ही बेहतरी है। इज़ दैट ट्रू?
میرا خیال ہے ایسا بالکل بھی نہیں ہے. دیکھیے 93 سے دیکھ رہی ہے نا آپ کے ایم کیو ایم حقیقی بھی تھے, ہمارے ساتھ تھے پر ہم سے الگ ہو گئے. انتخابات میں کیا ہوا, جہاں سے 1,47,000 ووٹ لے کے ایم کیو ایم جیتی تھی, ایم کیو ایم کے نہ ہونے کے بعد وہاں سے ایک بڑا نام جو ہے وہ 7,000 ووٹوں سے ایم این اے بنے ہیں. بعض جگہوں پہ 400 700 ووٹوں سے کراچی جیسے شہر میں لوگ ایم کیو ایم کی عدم موجودگی میں ایم پی ایز ایم این ایز بنے. ہم نے الیکشن میں حصہ نہ لے کے مورلی ہم ہی جیتے تھے, چاہے کوئی بھی جیت گیا ہو. ابھی بھی یہی صورت ہے. آپ کا بھی ووٹ ڈاؤن ہوا نا خالد مقبول صدیقی صاحب, مثلا 22 اگست کے بعد آپ کے خیال سے آپ کا ووٹ ڈاؤن نہیں ہوا؟ کس نے دیکھا ہے؟ نہیں ہوا کم, نہیں ہوا نا. دیکھیے انٹیکٹ ہے, ہمارا گمان یہ ہے. پھر میں اس پہ دلیل یہ ہے میری کہ ہم نے 22 کے بعد 2 سیٹوں پہ الیکشن لڑا ہے جو عموماً ہم ہارتے بھی رہے, 1-2 دفعہ جیتے. اس دفعہ دیکھیے نا اتنے آپ شاید نہ کہہ پائیں کن مشکل حالات میں. ایک تو 22 کو بہت کچھ تبدیل ہوا, ٹھیک ہے نا, نعرے تصویریں سب تبدیل ہوئی نا. اس کے باوجود الطاف حسین کی تصویر منع کر دیا, وہ ضروری ہے ووٹ لینے کے لیے؟ نہیں تھی نا, بتا رہا ہوں کہ ایک مشکلات ہوئی نا. اس کے باوجود کھول کے کہنا ہے کہ اگر الطاف حسین کی تصویر نہیں ہے تو ووٹ لینا مشکل ہے. نہیں, آپ میری بات سنیں گی تو میں بتاؤں گا نا آپ کو. دیکھیے 114 جہاں پر اکثر ہم ہارتے رہے, ٹھیک ہے, وہاں پر ہم نے الیکشن لڑ کے ان مشکل حالات میں جب ہمیں کوئی سپورٹ کرنے والا نہیں تھا, ہمارے تقریباً کراچی میں تمام دفاتر حالات میں کوئی ٹھپے لگانے والا نہیں تھا, کوئی اپنے ووٹ ڈلوانے والا نہیں تھا. نہیں دیکھیں نہیں. پھر اب آپ اگر یہ گفتگو کر رہی تو سن لیجئے کہ 93 میں تو گلی گلی حصار اور محلہ محلہ باڑ لگی ہوئی تھی نا. ایم کیو ایم کے تمام کارکنان انڈر گراؤنڈ تھے. تو پھر کیسے جیت گئی ایم کیو ایم؟ ایک ایسے جب فل فلیش آپریشن ہو رہا تھا, فوجی آپریشن ایم کیو ایم کے خلاف, تو اس وقت ٹھپے لگا دیے کیا ایم کیو ایم نے؟ کیسے جیت گئی؟ مشکل حالات میں ہو, اچھے حالات میں ہو. اب پھر دیکھیے نا 18,000 ووٹ لیے ہیں نا ابھی یہاں سے 114 سے, جہاں پر کہہ لینے دیجئے کہ ہم کئی بار ہارے بھی ہیں. وہاں پر اگر آپ کو لگتا ہے کہ اردو بولنے والے ہی صرف ایم کیو ایم کو ووٹ دیتے ہیں تو ان کا 40% وہاں پہ ووٹ وہ ہے. اس کے باوجود ان مشکل حالات میں پیپلز پارٹی, دیکھیں بائی الیکشن میں تو ویسے ہی کم ہوتے ہیں, اور پھر پیپلز پارٹی فل فلیش وہاں پہ اپنی پوری طاقت کے ساتھ موجود تھی. وہاں سے جو 18,000 کا ووٹ لیا ہے وہ ہمارا فریش مینڈیٹ سمجھ لیجئے. اور بھی کوئی جس کو لگتا ہے کہ ایم کیو ایم کے ووٹ تقسیم ہو سکتے ہیں, وہ 2018 سے پہلے 1-2 جگہوں سے الیکشن لڑ کے دیکھ لیں. آپ نے ذکر کیا اس حلقے کا, تو ایک آن اے لائٹ نوٹ میں بات کہہ دوں کہ کوئی کسی نے سینئر تجزیہ کاری ہیں لیکن ان کا نام نہیں لوں گی, ہی سیڈ کہ جس وقت ایم کیو ایم نے کہا کہ دھاندلی ہو گئی تو مجھے لگا واقعی تبدیلی آ گئی ہے. ہاں یہ معاملہ ہی ہے. اس پہ بھی میں بات کر لیتا ہوں کہ کراچی میں 2013 کے جو الیکشن ہوئے نا, تقریباً 20 سیٹوں پر مختلف سیاسی جماعتوں نے ایک دوسرے کے خلاف دھاندلی کے اعتراضات داخل کیے 22 سیٹوں پر. اب آپ اپنے ٹی وی سے میں آپ کے بیان کر رہا ہوں, آپ کو بھی آئندہ تبصرے میں بیان کرنا چاہیے. صرف 2 سیٹوں پہ دھاندلی ثابت ہوئی ہے محترمہ. ایک سیٹ وہ جس پہ پاکستان مسلم لیگ نون جیتی تھی, اور دوسری سیٹ وہ جس پہ پاکستان تحریک انصاف جیتی تھی. یہ کیوں نہیں کہتا میڈیا؟ اگر انصاف آپ کہاں سے مانگیں گے؟ دھاندلی کو کس کو ثابت کرنا ہے؟ عدالتوں کو اور پاکستان الیکشن کمیشن کو. یہ تبصرے فیصلے کریں گے اس کے. وہ کوئی بھی کتنا بھی بڑا اینکر ہو, اس کو نہیں پتا ہے کہ الیکشن کمیشن نے کیا فیصلہ کیا ہے, کراچی کے دھاندلی کے کیا نتائج آئے الیکشن کمیشن میں اعتراضات کے ذریعے. کراچی وہ فیصلہ ہو جانا چاہیے. ایک پی ٹی آئی نے دھاندلی کی ہے اور دوسری پاکستان مسلم لیگ نون نے کی ہے. پاکستان کا قانون, پاکستان کا آئین, الیکشن کمیشن اور عدالتیں یہ کہتی ہیں, اور اس سے ملتی جلتی بات کرنی چاہیے میڈیا کو بھی. اوکے, ہم ایک وقفہ لیتے ہیں. خالد مقبول صدیقی ہمارے ساتھ موجود ہیں. رائٹ آفٹر بریک, کیپ واچنگ ٹونائٹس ویئر. اینڈ ویلکم بیک. خالد مقبول صدیقی صاحب, آپ نے ابھی کہا کہ ایم کیو ایم لندن تو کوئی جماعت ہی نہیں ہے. ایم کیو ایم لندن کیا ہے پھر؟ وہاں پہ ایک آپ کے پرانے قائد موجود ہیں, ان کے ارد گرد کچھ لوگ موجود ہیں, ان کے حوالے سے بھی کہا گیا کہ وہ تو پے رول پہ ہیں, را کی کچھ آپ کے لیڈرز نے یہ بات کی. تو وہ ہے کیا اس وقت ایم کیو ایم لندن؟ کیا ہے ایم کیو ایم لندن؟ کچھ نہیں ہے, وہ میڈیا پہ ہے نا.
آپ لوگ تذکرہ کرتے ہیں نا, آپ بتاتے ہیں, آپ کہہ رہے ہیں, آپ سوال پوچھ رہے ہیں, ہم جواب دے رہے ہیں. ایم کیو ایم لنڈن تو از اٹ ڈیڈ؟ کچھ اٹس ایم نتھنگ. کیو ایم لنڈن کچھ بھی نہیں ہے. کون سی پاکستان کی رجسٹرڈ جماعت ہے؟ ہاں ایک صاحب ہیں کہ جو کہ قائد رہے ہیں, جن کو بانی کہا جاتا ہے, وہ ہیں. ان کی پیچھے اس ایم کیو ایم سے لگی ہوئی 30 سال 35 سال کی تاریخ ہے نا, وہ تو موجود ہے. لیکن کوئی جماعت موجود نہیں ہے جو رجسٹرڈ جماعت تھی, جو کراچی کی 85% سے 90% ایم کیو ایم کا جو ڈھانچہ تھا وہ ایک ساتھ کھڑا ہے پاکستان, ایم کیو ایم پاکستان کے ساتھ. اور ان صاحب کے جو آس پاس لوگ موجود ہیں, کیا یہ سچ ہے کہ وہ را کے پے رول پر ہیں؟ یہ اس کا فیصلہ, اس کی تحقیقات, اس کا اندازہ یہ حکومت وقت کی ذمہ داری ہے. وہ اس پہ کمیشن بیٹھائے, اس پر جو بھی حقائق ہیں, یہ الزامات تو پہلے بھی لگتے رہے نا. اس کے بعد کئی حکومتوں نے ایم کیو ایم کے ساتھ مخلوط حکومتیں بنائی ہیں, خود پرویز مشرف صاحب کے دور. وہ صاحب اتنے طاقتور کیسے ہیں؟ آپ کہہ رہے ہیں ان کی جماعت کچھ نہیں ہے, there's nothing, آپ لا تعلق ہے, لیکن ان سے امریکہ کے پولیٹیشینز آ کے ملتے ہیں. یہ کیوں ہوتا ہے؟ ان کی 35 سالہ تاریخ ہے نا, میں یہ کہہ رہا ہوں. تو وہ 20-25 سال سے ملک سے باہر بھی بیٹھے ہوئے ہیں, اور پھر ایم کیو ایم کی جو سفارت کاری تھی اس میں مین رول تھا, تو ان کے تعلقات تو ہیں وہاں پہ. اور ادھر ہی بیٹھے ایک صاحب ہے مصطفیٰ عزیز آبادی, وہ کہتے ہیں, انہوں نے ٹویٹ کیا, آپ نے دیکھا ہوگا, آپ کے کامنٹ جانا چاہوں گی. دل کے ارماں آنسوں میں بہہ گئے, ہم دغا کر کے بھی تنہا رہ گئے. دیکھیں, ہم تو اپنی قوم کے ساتھ کھڑے ہیں اور تنہا کہاں ہیں. ہمارے ساتھ پاکستان ایم کیو ایم کے تمام منتخب نمائندے ساتھ کھڑے ہوئے ہیں. ایم کیو ایم کا پورا ڈھانچہ کھڑا ہوا ہے. باقی تو ایم کیو ایم پاکستان کی سیاست میں تنہائی تھی نا, جو کچھ کر رہی تھی. بڑے خوبصورت نعرہ ہے ایم کیو ایم کا, میں پرسنلی بڑی فین ہوں اس نعرے کی, مجھے بڑی اس کی عزت ہے. اور میں آن ایئر کہہ رہی ہوں کہ آپ کے ایم این ایز یا آپ کے ایم پی ایز, اور پہلے بھی کہہ چکی ہوں, وہ واقعی مڈل کلاس کو ریپرزینٹ کرتے ہیں. لیکن مجبوری یہ ہے کہ الائنس آپ لوگ جا کے پھر انہی جماعتوں سے کر لیتے ہیں. ابھی حالیہ دیکھ لیں یا بعد میں, تو پھر یہ نعرہ رہ جاتا ہے, پھر یہ صرف ورڈ رہ جاتے ہیں, نہیں رہ جاتے نا. اگر رہتے تو پھر ہمیں کیا تکلیف ہے کہ ہم اپنے رشتہ داروں کو نہ کھڑا کر دیں؟ ہمیں کیا تکلیف ہے کہ ہم خود اردو بولنے والے سے کروڑ پتی ارب پتی لوگ ہیں نا, ان کو کیوں نہیں لے آتے ہم اپنی جگہ پہ؟ جن کے خلاف آپ کھڑے ہیں انہی کے ساتھ بیٹھ جاتے ہیں جا کر, تو پھر کیسے مانوں میں آپ آپ میری بات تو سن لیجئے. تو ہم یہ کر رہے ہیں, اپنے اندر نہ کر لیں, ہم خود اپنے اندر سے کروڑ پتیوں کو نہ کھڑا کر دیں. ہم جو کچھ کر سکتے ہیں وہ کر رہے ہیں نا. ہاں, آپ سب مل کر سن لیجئے نا. پہلی بات آپ, لیکن خالد بھائی یہ بات بھی سچ ہے نا کہ آپ نہیں بنے, لیکن آپ کے ساتھ آس پاس کے کچھ لوگ بن گئے تھے. اگر نہیں ہے نا, اب نہیں ہے وہ ادھر, تو یہ بھی تو دیکھیں. ہم ایم کیو ایم تو نہیں بک رہی نا, کچھ ایک دو بکیں گے تو نہیں رہیں گے ایم کیو ایم میں. ہاں, اب آپ میری بات سنیے. اب پورے پاکستان کی ذمہ داری یہ ہے کہ جو بڑی جماعتیں ہیں نا, ان میں سے غریبوں کو ٹکٹ دینے کے لیے تمام سیاسی جماعتوں کے کارکنوں کی اپنی قیادت پہ دباؤ بڑھائیں کہ جی اب کی عام جس طرح کی بستیاں ہیں, اگر لاہور سے کھڑا ہوگا دھرم پورہ کا ایک ایسا نوجوان کھڑا ہوگا جس نے ٹیوشن پڑھا کے تعلیم حاصل کی ہوگی, پی ایچ ڈی ہو, ایم بی بی ایس ہو, الیکٹریکل انجینئر ہو, کوئی ہو, اس کو لے کے آئیے. آپ کا بھانجا, آپ کا بیٹا, آپ کا داماد نہیں کھڑا ہوگا. تو پھر ایم کیو ایم بھی ایسے لوگوں کے ساتھ کیجیے. ہم تو ڈھونڈ رہے ہیں, کوئی تو مل جائے ایسا کہ جس کے ساتھ. اوکے, لیٹس کم بیک ٹو کانفرنس. خالد صاحب, اگر کچھ جماعتیں تو تھی نا آپ کے ساتھ, مطلب پی ایس پی کا ہونا, اٹ واز ناٹ اے اسمال میسج. مہاجر قومی موومنٹ تھی, مسلم لیگ نون, آپ کرتے اپنی کانفرنس, آپ نے کیوں پریس کانفرنس پہ اتفاق کیا؟ آپ میسج دیتے کہ دیکھیں ہم سنجیدہ جماعتیں ہیں, ہم ان کو ساتھ لے کے چلیں گے. آپ اتنے دل برداشتہ کیوں گئے؟ یوں آپ نے اتنا اہم بنا دیا پیپلز پارٹی اور پی ٹی آئی بھی تھی, اے این پی بھی تھی, سب نے کہا تھا نا, اور 3-4 کئی جماعتیں نہیں آئی کراچی کی. تو ہم نے کہا ایسا نہ ہو یہ ادھوری رہ جائے, اور ہم نے ختم نہیں کی ہے, ہم نے کہا ہے ملتوی کی ہے. اب ہم عید کے بعد, ہمارے بہت سارے لوگ چاہ رہے تھے کہ عید کے بعد کریں تاکہ سکون سے آرام سے ہو جائے, اور تو شاید ہم عید کے بعد کر لیں اس کو اپنے مناسب ٹائم پہ دیکھ کر, اور اپنا ذہن بنا لیں گے. جو نہیں آنا چاہ رہا پھر نہیں آئے گا. اچھا نہیں آنا. اگین ایک رہنما کو کوٹ کروں گی, کراچی کے بڑے نون رہنما ہیں, وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ اصل میں تو یہ ایک بہانہ تھا ہم سے ملاقات. یہ تو الائنس ہونے جا رہا ہے پی ایس پی کا, ایم کیو ایم لنڈن جس کو آپ کہہ رہے ہیں کچھ نہیں ہے, وہ بھی ہوگا,
اور MQM پاکستان یہ سب اکٹھے ہونے دیکھیے نا جا رہے ہیں. کتنے میچور قسم کے وہ سیاستدان ہیں. MQM لنڈن کا بھی بول رہے تھے کہ آج کے حالات میں وہ وہاں پہنچے ہوں گے. کیا ممکن لگتا ہے نا؟ دیکھیے ان کے تبصرہ اس بات کا قابل. آج کے حالات میں یعنی کل کے حالات میں ایسا ہو سکتا ہے؟ بھائی خالد مقبول صدیقی اگر صاحب؟ ہم بدنیت ہیں اور حالات تبدیل ہو رہے ہوں گے تو کوئی کہہ بھی دے کہ یہ ممکن ہے. آج کے دور میں کوئی MQM لندن کا کہہ کر خود کو، جبکہ میں کہہ رہا ہوں MQM لندن تو کوئی جماعت ہے ہی نہیں، اس کے ساتھ الائنس ہونا ہے کیا؟ تو کوئی جماعت ہی نہیں ہے. ہاں اگر یہ باقی 3 جماعتیں بھی ایک ہو رہی تھی تو کیا یہ باقی جماعتوں کو اس پر اعتراض ہے کیا؟ میں یہ پہلا کبھی بھی نہیں ہوگا لندن سے اتحاد. کبھی لیٹس بی اوپن اباؤٹ اٹ. نام لیتے ہیں، ہو سکتا ہے واپس آ جائیں کبھی الطاف حسین اب کی جماعت میں. نہیں، وہ کیسے آئیں گے بتائیے؟ یس اور میرا نو. خیال میرا نہیں خیال کہ کوئی اس کے امکانات موجود ہیں. آپ خود کیا سمجھیں گے؟ آپ چاہیں گے یا آپ چاہیں گے کہ میرا نہیں؟ خیال ہے کہ ہم نے کہا نا کہ پاکستان کی حرمت اور محبت یہ MQM کی اپنی بنیاد ہے. اس پر جب کیونکہ حرف آ گیا ہے تو مجھے نہیں لگتا کہ کوئی گنجائش بچی ہوئی ہے. زیرو پاسبلٹی. میرا خیال یہی ہے. میں تو ایک شخص ہوں نا، لیکن پوری جماعت کے بھی خیالات اس سے مختلف نہیں ہیں. ٹھیک. اب آپ نے حمایت کی شاہ خاقان عباسی صاحب کی، کن شرائط پر حمایت کی؟ کسی بھی شرائط پہ نہیں کی تھی. دیکھیے بات یہ ہے کہ قومی اسمبلی میں جو اپوزیشن جماعتیں تھیں وہ مکمل طور پہ ناکام ہو گئیں کسی مشترکہ امیدوار کو کھڑا کرنے کے لیے. تو اس کے بعد دیکھیے جو کرپشن ہے نا، کرپشن زدہ جمہوریت تو ہم میں سے کوئی بھی قبول نہیں ہوگی. کرپشن میں ایک شخص یا ایک خاندان کے حوالے سے ایک فیصلہ آیا ہے، لیکن آج جمہوریت تو ہے نا موجود. تو آج کی قومی اسمبلی میں اس وقت بھی سب سے بڑی سیاسی جماعت جو تھی وہ پاکستان مسلم لیگ نون ہی تھی. تو میں سمجھتا ہوں ان کا حق تھا کہ ان کا وزیر اعظم آئے. تو ہم نے آپ کو لگتا ہے کہ نواز شریف اور ان کی فیملی کرپٹ ہے؟ کرپشن کے چارجز تو ہیں بٹ کرپٹ ہے. یہ کام میرا تھوڑی ہے، یہ کام تو عدالتوں کا ہے. اب عدالتوں کو پاکستان کے لوگ کتنا رسپیکٹ دیتے ہیں، یہ فیصلہ عدالتوں کے عدالت نے تو ڈسکوالیفائی کر دیا تو ڈسکوالیفائی ہو گئے. ٹھیک ہے نا. اب عدالتیں انصاف دے رہی ہیں نہیں دے رہی ہیں. دیکھیے عدالتوں نے بھی ایک وہ رکھا ہوا ہے نا سسٹم کہ آپ کو سیشن کورٹ میں اگر بٹ خالد مقبول صدیق صاحب آپ تو اچھی طرح جانتے ہیں، آپ اور MQM کتنے ایک ہی ہے نا سر، کتنے سالوں سے MQM کرپٹ کہتی رہی ہے نواز شریف صاحب کو. ہم نے کب کرپٹ کہا ہے؟ نہیں ہم نے یہ کہا ہے. ہم نہیں آپ بھول گئے اسٹیٹمنٹس حیدر رضوی صاحب کی، وسیم صاحب کی. میری سنیے نا، وہ کرپٹ ہو سکتے ہیں. میں تو کہتا ہوں خاندانوں کو اسمبلی میں بیٹھانا بھی ایک طرح کی کرپشن ہے. یہ انٹلیکچوئل کرپشن ہے. تو معاملہ یہ ہے کہ پاکستان کے اندر پاکستان کو جو بڑے بڑے خطرات ہیں پاکستان کو اور پاکستان کی جمہوریت کو، اس پہ دہشت گردی کے ساتھ ساتھ کرپشن بالکل کندھے سے کندھا ملا کے کھڑی ہوئی ہے. اور کرپشن پاکستان کی سیاست میں ہے تو ساری سیاسی جماعتوں میں مختلف لوگ ہوں گے. رائٹ. ہم ایک وقفہ لیتے ہیں، اس کے بعد بات کریں گے. وزیر اعظم شاہد خاقان عباسی نے ایک بہت اہم سٹیپ لیا اور وہ کراچی کے حوالے سے. وی ول ٹاک اباؤٹ اٹ آفٹر بریک. کیپ واچنگ ٹونائٹ فیئر. اینڈ ویلکم بیک. شاہد خاقان عباسی پرائم منسٹر آف پاکستان نے اہم قدم یہ لیا کہ کراچی کا دورہ کیا، MQM کے وفد سے بھی ملاقات کی. خالد مقبول صدیقی صاحب، کوئی آپ کو نیا پیج نظر آ رہا ہے اپنے اور PMLN کے تعلقات میں؟ دیکھیے یہ ووٹ دینے کے بعد ان کو تھوڑی سی اخلاقی ذمہ داری تو تھی، اس پہ اچھی بات ہوئی کہ وہ آئے ہیں اور مسائل سنیں. دیکھیے 3 کروڑ کی آبادی کا شہر اور 70% ریونیو دینے والا، ان برے مشکل حالات میں جبکہ پوری کوشش پاکستان کے نظام نے کی کہ یہاں سے انڈسٹریاں بند ہو کے ملک کے دوسرے حصوں میں چلی جائیں، اور پورے ضیاء الحق صاحب نے پورے پاکستان میں ڈرائی پورٹس بھی بنا دیں. اس کے باوجود بھی بہت بڑا سوال ہے جو میں آپ کے اس میں پروگرام میں چھوڑ رہا ہوں، ڈرائی پورٹس کے بعد بھی
कराची से जितना रेवेन्यू जाता था उतना ही रेवेन्यू जा रहा है। तो बहुत अहम शहर है, शहर आ गया पाकिस्तान के इक़्तिसादी। पाकिस्तान का नज़रियाती दारुल ख़िलाफ़ है आज भी, कायद-ए-आज़म का बनाया हुआ था ना, तो उसको उसमें आकर उनके वहाँ के मसाइल को तो सुनना चाहिए था ना। और फिर 18वीं तरमीम के ज़रिए वफाक से इख्तियारात लेकर सूबों को मुंतकिल कर दिया गया। अब ज़रूरत इस बात की थी, नेक्स्ट स्टेज ये होना था कि अब सूबों से ये इख्तियारात बल्दियाती हुकूमतों को वो वापस किया जाएगा। ठीक है, लेकिन हुआ ये कि हर जगह पे ये हुआ कि वो बल्दियाती निज़ाम में जो थोड़ा बहुत इख्तियारात थे, वो भी ख़ास तौर पे सिंध में, वो तो सूबे ने वापस ले लिए जो पहले से मौजूद थे। तो इन सारी चीज़ों में उनके लिए भी ज़रूरी है। ये बात आपने कही, प्राइम मिनिस्टर को कही आपने बल्दियात को मजबूत करने की कहा, पर जो कराची और हैदराबाद के पैकेजेस हैं, तरक्याती पैकेजेस, वो तो कह रहे हैं गवर्नर सिंध उनको देखेंगे। बल्दियात के जो मॉडल है उसके तहत तो वो मेयर को देखना चाहिए था या हैदराबाद में देखना चाहिए था। आप ओके हैं ये कोई नया मॉडल है? नहीं, कोई मॉडल नहीं है, मेरा ख्याल है ये उसकी इल्म की कि ये पूरे तौर पे पता नहीं है। गवर्नर साहब का काम ये है कि वफाक से वो बल्दियाती निज़ाम को दें, वो भी मेयर को क्या, जो बल्दियाती निज़ाम है जहाँ पे काम होना है उनको दें। तो वो अगर जैसे कि वो है K4 है, उसके पैसे तो ना मेयर के पास जाएंगे ना गवर्नर के पास जाएंगे, वो तो वाटर बोर्ड के पास जाएंगे जिनको के वज़ीर साहब देख रहे हैं सूबाई। ये तो हमेशा से मेयर के पास होता था ना पाकिस्तान में 50 साल से, अब की पीपुल्स पार्टी ने खुद ले लिया। यानी कचरा उठाने का भी, सॉलिड वेस्ट मैनेजमेंट भी खुद सूबे ने ले ली है बल्दियात से। तो ये उनके पास जाना है। और लेकिन मैं आपसे पूछ ये रहा हूँ कि ये 25 अरब पे भी बड़ा तरक्याती पैकेजेस की बात, मैं उसी की बात जो अभी मैं उसी पे बात कर रहा हूँ कि 25 अरब पे भी बड़ी डिस्कशन हो रही है कि भाई बड़ा एहसान हो रहा है। वो शहर जिसका के हिस्सा अब 5 साल में 1000 अरब बनता था ना, 200 अरब की एक लाहौर में ऑरेंज ट्रेन चल रही है और कराची में चिंची रक्शे चल रहे हैं। इस पे कोई मीडिया को नजर नहीं आया। राइट, पीएसपी के मेंबर्स से आपकी मुलाकात हुई खुद से? जी आए हुए थे, बहुत सारे आए हुए थे। और उस दिन लेकिन क्या बातचीत हुई? अच्छा, उस दिन भी आए हुए थे ना हमारे लोग, तो खुद गए हैं अपना दिल बड़ा करके और बहुत सारे तहफ़्फ़ुज़ात के बावजूद कि अपने सियासी मफादात से आगे बढ़कर शहर के मफादात, मुल्क के मफादात के लिए हम वहाँ गए हैं। वो हमसे मिले, हमसे बात की है, उनके भी अपने पॉइंट ऑफ व्यू है, हमारा भी पॉइंट ऑफ व्यू है। उन्होंने वादा किया था आने को, वो आने को तैयार भी थी। तो पीएसपी से बात हुई है हमारे, आपने सबने मीडिया पे देखा ना, हमारी एक मजबूत डेलीगेशन गया था, वहाँ से भी लोग मिले थे। और मैं समझता हूँ कि इस हवाले से भी हम फैसला करें ना, पूरा पाकिस्तान को फैसला करना चाहिए, कराची वाले भी फैसला करेंगे अपने अपने नज़रियात के तज़ाद के साथ भी साथ ज़िंदा रहना और अपने अपने सियासी नज़रियाती इख्तिलाफ क्या है आपका मुस्तफ़ा कमाल से? क्या नज़रियाती इख्तिलाफ है? नहीं, नज़रियाती इख्तिलाफ की बात नहीं है, वो एक नई सियासी जमात बना के आगे, हम अलग सियासी जमात है। वो कहते हैं कि हम अल्ताफ़ हुसैन से मैं खुश नहीं हूँ, मैं अलग हो रहा हूँ। आपने भी यही कहा 22 अगस्त को, तो फिर नज़रियाती इख्तिलाफ क्या है? कोई नज़रियाती इख्तिलाफ नहीं, उनकी एक अलग सी सियासी जमात है ना जिसको उन्होंने रजिस्टर्ड कराया है, उसका अलग से एक इंतखाबी निशान है। मुझे तो एक जैसी लगती हैं दोनों जमातें, सिर्फ ये फ़र्क लगता है कि वो खुलकर अल्ताफ़ हुसैन को कंडेम करते हैं, बुरा भला कहते हैं, बिल्कुल उनके पोल खोलते हैं। आप नहीं करते? नहीं, हम भी तो कर रहे हैं ना। हमने तो अच्छा, वो तो देखिए, वो हमसे 6 महीने पहले से ये बात कर रहे हैं, लेकिन उन्होंने इतने अरसे में सिर्फ गाली दे सके ना, हमने तो माइनस करके दिखा दिया, ठीक है। और ये पूरी एक जमात को बचाया है जो कि 30 साल 35 साल से कराची सिंध के अर्बन एरियाज़ के आवाम के लिए कि उमंगों की आयनादार है, उनके मैंडेट की अमानतदार है। तो उस जमात का जिसका मौजूद रहना पाकिस्तान के लिए भी ज़रूरी है, हमने संभाल के रखा है और आगे बढ़ाया है। और ये मेरा ख्याल गैर ज़रूरी सी बहस है कि नज़रियात एक तरह से भी बहुत सारी पाकिस्तान में राइटिस्ट जमातें जो हैं, आपको तो शायद PTI और पाकिस्तान मुस्लिम लीग में कोई फ़र्क नहीं बता पाएंगी ना आप, इसकी बजाय कि शख्सियात दो मुख्तलिफ हैं, कि नज़रियात क्या मुख्तलिफ हैं। एक ही तरह के नज़रियात हैं ऑलमोस्ट। बहुत सारी मुस्लिम लीग 10-12 हैं ना, चल रही हैं, तो उन पर कौन सा कोई दबाव क्यों नहीं है? तो हमें भी ज़िंदा रहने दिया जाए ना, जिस तरह पाकिस्तान की तमाम सियासी जमातें आज़ादाना तौर पर काम कर रही हैं। कोई अगर कल महसूस करें कराची की कई सारी जमातें
کہ ان کو ایک ہو جانا چاہیے, ایک مل کے الیکشن لڑنا چاہیے, تو یہ انہیں پہ چھوڑیں گے نا یار. تو اس کے لیے کیا کراچی سے, کراچی از اے میٹروپولیٹن سٹی, ہم آپ نے کہا ہم نے مائنس کر دیا الطاف حسین کو, لیکن آپ مہاجر ووٹ مائنس کر سکتے ہیں ایتھنسٹی کو؟ یہ تو جس طرح کے لاہور میں, یا اب مجھے کہنے دیجئے کہ اگر غور سے دیکھیں نا آپ, تو پاکستان کی کوئی بھی سیاسی جماعت ایسی نہیں ہے جو اس کو کہہ جائے کہ وہ لسانی سیاسی جماعت نہیں ہے. لاڑکانہ کے وزیر اعظم اور لاہور کے وزیر اعظم کے اصطلاحات بہت استعمال ہوتی رہی ہیں. لوگ اپنے اپنے وقت میں کوئی سم کارڈ کھیلتا رہا ہے, کوئی جاگ پنجابی جاگ کے نعرے لگاتا رہا ہے. ضروری ہے کہ مہاجر ووٹ مہاجر کو جائے یا کسی کو بھی نہیں جا سکتا.